बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, आज अडयाला जेल में अपनी बहन उज़्मा खान के साथ मुलाकात के दौरान इमरान खान का लहजा बड़ा ज़ोरदार, बहुत पुरजोश था, जिसका उन्होंने कहा कि वो सख्त गुस्से में थे। बड़े ज़ोरदार लबो लहजे के साथ आज उन्होंने गुफ्तगू की है और ये बताया जा रहा है कि वो वक्फे वक्फे से पुरअसरार अंदाज में मुस्कराने भी लगते थे। फील्ड मार्शल आसम मुनीर की उसी तरह उन्होंने फिर से क्लास ली है जिस तरह वो पहले क्लास लेते रहे हैं। यूं लग रहा है नाजरीन के जो नोटिफिकेशन का मसला पैदा हुआ है और फील्ड मार्शल के लिए जो मसाइल अब पैदा हुए हैं, बज़ाहिर हमारे ख्याल से वो इसको पहले से जानते थे। वो जानते थे कि ये मामला इस तरह होगा, इसलिए वो फील्ड मार्शल को लताड़ने में कोई रू रियायत नहीं कर रहे थे। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसम मुनीर के साथ चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के नोटिफिकेशन के मामले पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मियां नवाज शरीफ के साथ ताल्लुकात में पड़ने वाली दरार के बाद आज 26 रोज़ बाद इमरान खान की जो मुलाकातें हैं वो खोल दी गई हैं। अगर इस मुलाकात के बाद कप्तान की बहन को अगरचे ये कहा गया कि आपने सियासी गुफ्तगू नहीं करनी, लेकिन उन्होंने आते ही पहला जो जुमला है वही आसम मुनीर के खिलाफ यानी बोल दिया कि वो कह रहे थे कि जो भी करवा रहा है ये आसम मुनीर करवा रहा है। यानी वो अपने उसी मकाम पे खड़े हैं, कोई जर्रा बराबर उन्होंने पीछे नहीं हटे बल्कि पेश कदमी ही कर रहे हैं। ये इतना पुरएतमाद खान क्यों है और जो बड़ी पेशरफ्त हुई है अभी हम आपके साथ तफसील शेयर करेंगे। बहुत बड़ी पेशरफ्त अमेरिका से पैगाम आया है सदर डोनाल्ड ट्रंप का, वो क्या मामला है। और मोहतरमा उज़्मा खान ने अपने करीबी लोगों को इस मुलाकात के हवाले से बाद में ऑफ द रिकॉर्ड क्या बातें बताई, वो सुनकर आप सब हैरान होंगे कि जो अंदर बैठा खान है, अगरचे उसको आम कैदियों से भी मिलने जुलने नहीं दिया जा रहा, सिर्फ 1-2 घंटे के लिए मुलाकात का उसको मौका मिलता है और वो भी महदूद से लोगों के साथ, और वो ज़्यादातर कमरे में ही बंद रखे गए हैं। लेकिन इतनी सख्तियां करने के बावजूद बहुत सी बातें खान के इल्म में थी जो हमारे बाहर बैठे लोगों के इल्म में भी नहीं हैं। तो इसका मतलब यह है कि जो ताकतें उनसे राब्ता करना चाहती हैं वो राब्ता कर लेती हैं और जो इन्फॉर्मेशन उन तक जाना ज़रूरी होता जो इन्फॉर्मेशन उन तक जाना ज़रूरी होता है वो पहुंच जाती है। और ये भी उन्होंने बताया कि बड़े पुरएतमाद थे, बड़ा अंदाज आज ज़ोरदार था और हमेशा की तरह कोई समझ लें कि उनकी शख्सियत में, उनकी गुफ्तगू में, उनके लबो लहजे में कोई कमज़ोरी नहीं थी। 26 रोज़ तक कैद तन्हाई में रहने के बाद भी अगर कोई लीडर इतने जोश जज्बे और यकीन के साथ बैठा है तो आप समझ लें कि ये हीरा है इस कौम के लिए। और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अब इस हीरे को जो ताजो तख्त वाला जो इसका असल मकाम है वो मिलने का वक्त बहुत करीब आ गया है, क्योंकि बहुत बड़ी पेशरफ्त हो गई है जो आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। इस मुलाकात में नाज़रीन क्यों मुलाकात करवाना पड़ी, इसके पीछे भी एक कहानी है और इस दौरान क्या ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू हुई, इस हवाले से ज़राए ने जो मुबैना तफसीलात बयान की हैं वो भी हम आपके साथ अभी शेयर करेंगे। और साथ ही ये भी बताएंगे कि मोहतरमा उज़्मा खान ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी के ज़रिए आने वाले अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जो पैगाम अपने भाई कैदी नंबर 804 तक पहुंचाया और कप्तान ये इस पैगाम सुनकर भी फिर पुरअसरार अंदाज में मुस्कराए, ऐसा कहना है ज़राए का। इमरान खान की आज की मुलाकात में बॉडी लैंग्वेज बहुत ज़ोरदार थी, पुरअसरार मुस्कुराहट 2-3 बार उनके चेहरे पर आई, लेकिन वो पी गए। इसके पीछे क्या कहानी है वो भी जल्द खुल जाएगी नाज़रीन। हाई कमान में, पीटीआई की हाई कमान में अब इमरान खान के इस अंदाज के बाद कुछ चहमगोइयाँ भी शुरू हो गई हैं जो ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू सामने आई है। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसम मुनीर के असर-ए-नौ तकर्रर के नोटिफिकेशन का जो इतना ताख़ीर से मामला में जो ताख़ीर हुई है वो इतना सीधा सादा मामला नहीं है।
اور یہ نوٹیفیکیشن روکنے کا فیصلہ کرنے کی میاں نواز شریف اور وزیر اعظم شہباز شریف جرت نہیں کر سکتے تھے، ایسا کہنا ہے عمران خان کا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی یہ مجال ہی نہیں ہے کہ وہ نوٹیفیکیشن جاری کرنے سے اپنے زور پر یا اپنے بھائی کے زور پر انکار کرے۔ یہ معاملہ جو ہے بہت اوپر تک عالمی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے انیشیٹ کیا ہوا محسوس ہو رہا ہے، اور وجہ یہ ہے کہ جو ان سے وعدے کیے گئے تھے ان میں سے کوئی بھی وعدہ نہ شہباز شریف پورا کر سکے ہیں، نہ آرمی چیف پورا کر سکے ہیں۔ اس حوالے سے ناظرین آج بہت ہی ہمارے پاس ایکسکلوسیو سینہ گزٹ ہے جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ امریکی قونصل جنرل پشاور تھامس ایکرٹ نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی سے ملاقات کر کے صوبے میں گورنر راج لگائے جانے کے حوالے سے پھیلائی گئی خبروں کے غبارے سے ہوا نکال دی ہے۔ ان کی سہیل خان آفریدی سے کیا گفتگو ہوئی، کپتان کے لیے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے کن نیک تمناؤں کا پیغام پہنچایا گیا کہ جس کے بعد نہ صرف کپتان کی ملاقاتیں کھل گئی ہیں بلکہ خیبر پختونخوا کی جو نادر معدنیات ہیں، ریئر ارتھ منرلز، ان کو نکالنے میں امریکی دلچسپی اب صرف فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر اور وزیر اعظم شہباز شریف کے رحم و کرم پر نہ چھوڑنے کا فیصلہ وائٹ ہاؤس میں کر لیا گیا ہے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ اب براہ راست خیبر پختونخوا کا جمہوری مینڈیٹ رکھنے والی ملک کے سب سے بڑی سیاسی قوت پاکستان تحریک انصاف کو اور اس کے قائد جناب عمران خان کو اس سارے معاملے کا سب سے کلیدی اسٹیک ہولڈر مان گئے ہیں۔ بڑی خبر ہم شیئر کر رہے ہیں ناظرین کہ امریکی قونصل جنرل کے ذریعے عمران خان کو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا پیغام پہنچایا گیا ہے نیک تمناؤں کا، اور یہ یقین دہانی بھی کروائی گئی ہے کہ اب تک جو ہم نظر انداز کرنا تھا وہ کر چکے۔ آج کے دن سے جب یہ ملاقاتیں اب کھل گئی ہیں اور آئندہ بھی کھلی رہیں گی، یہ یقین دہانی بھی کروا دی گئی ہے اور ان کی رہائی کے حوالے سے، انصاف ملنے کے حوالے سے سارے پروسیس میں اب بڑی تیزی آ جائے گی، کیونکہ جو اوپر سے امریکہ سے اب ڈنڈا ہے وہ اب کسی اور مقصد کے لیے استعمال ہونا شروع ہو گیا ہے، اور اس کے پیچھے کیا کہانی ہے وہ ابھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ ذرائع کا ناظرین دعویٰ ہے کہ اڈیالہ جیل میں بیٹھے عمران خان کے ساتھ پچھلے 3 ہفتوں کے دوران ملکی اور عالمی اسٹیبلشمنٹ کے بالواسطہ رابطے متعدد بار ہوئے، لیکن اب تو پشاور میں امریکی قونصل جنرل تھامس ایکرٹ اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان آفریدی کے ذریعے جو براہ راست پیغام آیا ہے، اس نے پاکستان کی سیاست میں پاکستان تحریک انصاف کو ایک بار پھر مضبوط وکٹ پر کھڑا کر دیا ہے۔ ناظرین آج بہت ہی ایکسکلوسیو خوشخبریوں والی ویڈیو ہے، لیکن اس کی تفصیل میں جانے سے پہلے ہم اپنے نئے آنے والے دوستوں کو یاد دلانا چاہتے ہیں کہ یہ چینل آپ کا اپنا ہے، اس لیے آپ اسے سبسکرائب کر کے گھنٹی کا نشان ضرور دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ایسی ہی ایکسکلوسیو اور ریسرچ بیسڈ ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں اور باقاعدگی سے ملتی رہیں، اور کوئی اہم ویڈیو آپ کی نظروں میں آنے سے رہ نہ جائے۔ ناظرین اکرام، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے یا ہماری ٹائم لائن پر موجود کوئی اور ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، کیونکہ ہم اسی طرح سے چراغ جلا کر ہی مین اسٹریم میڈیا جو بکاؤ میڈیا ہے اس کے پھیلائے ہوئے مایوسی اور خوف کے اندھیروں کو دور کر سکتے ہیں، اسی طرح مل جل کر۔ ناظرین پورے ملک کے مین اسٹریم میڈیا جو ہے پر پشاور میں تعینات امریکی قونصل جنرل تھامس ایکرٹ کی ملاقات کی خبر موجود ہے۔ اگر وفاقی حکومت کی طرف سے نیوز چینلز کو اس خبر کو زیادہ ہائی لائٹ نہ کرنے کے احکامات یا خصوصی پیغامات نہ بھجوائے گئے ہوتے تو یہ خبر آپ نے بھی بار بار مین اسٹریم میڈیا پر ہیڈ لائنز میں سننا تھی، لیکن ایک آدھ بار ہی سنا کر پھر اسے روک دیا گیا۔ جو اخبارات ہیں ان میں بھی یہ خبر صبح شائع ہوگی۔ آج تمام اخبارات کی جو مین اسٹریم میڈیا کے ان کی ویب سائٹ پر بھی یہ خبر موجود ہے، جس کی ساری تفصیلات ابھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ ناظرین کرام،
اس حوالے سے خود امریکی قونصل خانے اور وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی طرف سے جو پریس ریلیز جاری کیے گئے ہیں ان میں کہا گیا ہے کہ اس ملاقات میں خیبر پختونخوا کی نادر معدنیات یعنی ریئر ارتھ منرلز کا معاملہ تفصیل کے ساتھ ڈسکس کیا گیا۔ سہیل خان آفریدی نے امریکی قونصل جنرل سے گفتگو کرتے ہوئے تھامس ایکرٹ کو بتایا کہ خیبر پختونخوا منرلز ایکٹ کے تحت صوبے کی نادر معدنیات سمیت تمام منرلز کی جو ایکسپلوریشن ہے اور عالمی مارکیٹ میں ان کی سپلائی ہے وہ ایک صوبائی سبجیکٹ ہے، اور اس فیلڈ میں عالمی سرمایہ کاری میں مقامی آبادی کی رضامندی اور شرکت کو خصوصی ترجیح دینا صوبائی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ نادر معدنیات نکالنے کے عمل میں مقامی آبادی، صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت تینوں اسٹیک ہولڈرز کو مشترکہ طور پر اہمیت دی جائے گی، ایسا کہنا تھا سہیل خان آفریدی کا۔ انہوں نے کہا کہ جب تینوں اسٹیک ہولڈرز اس میں آن بورڈ ہوں گے تو اس حوالے سے جو بھی سرمایہ کاری ہوگی وہ محفوظ ہوگی، اور اس بات کو جو تھامس ایکرٹ ہیں امریکی قونصل جنرل انہوں نے بھی مانا کہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ اور ناظرین اکرام یہ بھی کہا گیا سہیل آفریدی کی طرف سے کہ عوامی مفاد صوبائی حکومت کے فیصلوں میں کلیدی اہمیت رکھتا ہے، اور مقامی آبادی کو فائدہ پہنچانے والی جو نجی سرمایہ کاری کی مکمل حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ یعنی انہوں نے اشارہ دے دیا کہ اگر صدر ڈونلڈ ٹرمپ یہ امریکی حکومت کی طرف سے اس معاملے میں سرمایہ کاری کرنے کی بجائے جو ان کے ارب پتی کھرب پتی دوست ہیں، جو ان کی خاص کمپنیاں ہیں، اگر ان کے ذریعے نجی طور پر یہ سرمایہ کاری یہاں پر کرنا چاہتے ہیں تو بھی جو خیبر پختونخوا حکومت ہے اس کی حوصلہ افزائی کرے گی۔ یہ ایک بڑا ٹیکنیکل پوائنٹ ہے، اس لیے ہم نے تھوڑی سی وضاحت کر دی۔ ناظرین اکرام انہوں نے کہا کہ ہم ہر ممکن حوصلہ افزائی بھی کریں گے نجی سرمایہ کاری کی اور سہولت بھی فراہم کریں گے۔ ملاقات میں ناظرین گفتگو کرتے ہوئے پشاور کے انتہائی اہم جو قونصل خانہ ہے اس کے جو سربراہ ہیں قونصل جنرل تھامس ایکرٹ نے کہا کہ تجارتی سفارتکاری امریکی خارجہ پالیسی کا انتہائی اہم اور مرکزی ستون ہے۔ صوبے میں یعنی خیبر پختونخوا میں امریکی تجارتی سرمایہ کاری سے خطے کے مجموعی امن کو بہت تقویت ملے گی، ایسا کہنا تھا امریکی قونصل جنرل کا۔ انہوں نے کہا کہ نادر معدنیات اور توانائی کے شعبے میں امریکی سفارتکاری اور شراکت داری اقتصادی سفارتکاری کو مضبوط کرے گی۔ ناظرین اکرام خدا کی قدرت دیکھیے کہ اچانک ہی پاکستان تحریک انصاف جناب عمران خان وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے ایک کے بعد ایک نئی خوشخبری ملنے کا سلسلہ تیز ہو گیا ہے۔ پہلے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان آرمی چیف کے ازسر نو 5 سالہ نوٹیفکیشن کے اجراء کے حوالے سے اختلافات کی خبر نے ہلچل پیدا کی۔ پھر امریکی قونصل جنرل کی وزیر اعلیٰ سہیل خان آفریدی سے ملاقات ہوتی ہے اور عمران خان کے لیے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے نیک تمناؤں کا خصوصی پیغام بھی پہنچایا جاتا ہے، اور پھر ریئر ارتھ منرلز کے اصل اسٹیک ہولڈرز ہونے کے ناطے خیبر پختونخوا حکومت، پی ٹی آئی اور عمران خان کے کلیدی کردار کو عالمی سطح پر اور واشنگٹن میں اور وائٹ ہاؤس میں تسلیم کر لیا جاتا ہے، اور ان کے ایلچی کے طور پر یہ ملاقات کرتے ہیں آ کر تھامس ایکرٹ۔ اور پھر اس موقع پر ناظرین عمران خان کی ملاقاتوں پر جو پابندی تھی وہ 26 روز بعد ایک سرپرائز انداز میں ختم ہو جاتی ہے۔ ادھر سے وہ ملاقات ہوتی ہے، ادھر سے یہ پابندی ختم ہو جاتی ہے۔ محترمہ عظمیٰ خان ملاقات کے لیے جانے سے پہلے فون پر جناب سہیل خان آفریدی سے بات کرتی ہیں اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خصوصی پیغام کے ساتھ اس ملاقات کا جو تفصیلی احوال ہے وہ جناب عمران خان کو پہنچاتی ہیں۔ ناظرین اکرام ملک میں اللہ کے کرم سے سیاسی حالات میں جو تیز رفتار پیش رفت ہو رہی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کو ایک کے بعد ایک اب نئی خوشخبریاں ملنا شروع ہو گئی ہیں، بلا شبہ یہ اللہ رب العزت کا عمران خان اور ان کی پوری ٹیم کے صبر و استقامت کا انعام ہے۔ خدا کی قدرت دیکھیے کہ اس نے خیبر پختونخوا کی ریئر ارتھ منرلز کی
रेयर अर्थ मिनरल्स की तरफ सदर डोनाल्ड ट्रंप की तवज्जो दिलाने और ये सौदा अमेरिका को बेचने के लिए सेल्स मैनों वाला काम आर्मी चीफ जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से लिया। लेकिन जब अमेरिका ने अपने ज़राए से रिपोर्ट मंगवाई कि इन मादनियात को महफूज तरीके से निकालने के हवाले से असल हकूक, असल इख्तियारात और असल मकामी ताकत किसके पास है, तो सदर डोनाल्ड ट्रंप को बताया गया कि ये सारा मैंडेट आपके पुराने दोस्त जनाब इमरान खान के पास है, जिसको शायद आप भूल चुके हैं। लेकिन ज़राए का कहना है कि सदर ट्रंप का जो ताज़ा तरीन पैगाम आया है, इसमें उन्होंने ख़ास तौर पर इस पॉइंट पर जोर दिया है कि मैं आपको भूला नहीं हूँ, आप इत्मीनान रखें, आपकी रिहाई और इक़्तिदार में वापसी के हवाले से जो उनकी हुकूमत है वो अपना किरदार ज़रूर अदा करेगी। नाज़रीन कराम, मिसल मशहूर है कि ज़रूरत जो है वो भूले हुए ताल्लुकात में दोबारा गर्मजोशी पैदा कर देती है, और रेयर अर्थ मिनरल्स के हवाले से ऐसा ही हुआ है। ये भी कहा जा रहा है कि आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ चूँकि अफ़गानिस्तान में रजीम चेंज और नादर मादनियात जो खैबर पख्तूनख्वा की है, दोनों के हवाले से अपने वादे पूरे नहीं कर सके और ना इस पोजीशन में है कि वो ये दो वादे पूरे कर सकें। इसलिए अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान के बारे में अपनी यकतरफा खारजा पॉलिसी को हंगामी बुनियादों पर तब्दील करने का फैसला कर लिया है। बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि अब अमेरिका एक बार फिर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ दोबारा डायरेक्ट राब्ते में आ गया है, और ये फिर मुलाकातें भी खोल दी गई हैं, और आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि बहुत से दीगर हवालों से भी रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। और बल्कि फिर न सिर्फ इमरान खान बल्कि पूरी पीटीआई क़यादत और कारकुनों की जो असीरी से रिहाई की तरफ भी बड़ी तेज़ रफ्तार पेशरफ्त होगी, ऐसा कहना है ज़राए का। नाज़रीन, दूसरी बड़ी खबर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की बहरीन और बरतानिया के 6 रोज़ा पुरअसरार दौरे से वापसी के बाद लाहौर में मियाँ नवाज शरीफ, मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ के साथ मुलाकात के बारे में है, जिसमें तीनों रहनुमाओं की बॉडी लैंग्वेज इस हकीकत का इशारा दे रही थी कि हालात कोई बहुत बड़ा पलटा खा चुके हैं, और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की एक तरह से बहरीन में CIA के रीजनल हेडक्वार्टर्स और लंदन में MI6 के मरकज़ी हेडक्वार्टर्स में एक तरह से दो पेशियां हुई हैं, और उनसे उन तमाम वादों के हवाले से सख्त जवाब तलबी की गई है जो उन्होंने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात में किए थे। नाज़रीन कराम, ज़राए का दावा है कि मियाँ शहबाज शरीफ काबल में रजीम चेंज और खैबर पख्तूनख्वा की रेयर अर्थ मिनरल समेत किसी भी हवाले से जो उन्होंने वादे किए गए थे, जो दावे किए थे, कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सके, कोई टाइम लाइन नहीं दे सके कि आप ये दोनों काम कब तक कर सकते हैं। आपको गैर मुअय्यना मुद्दत तक इक़्तिदार नहीं दिया जा सकता ये दो आसरे करवाने की वजह से, आपको उसका रिजल्ट देना होगा और कोई टाइम लाइन देनी होगी। ज़राए का दावा है कि ये उनसे पूछा गया, लेकिन वो कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे सके, जिसके बाद अमरीकी हुक्काम ने बराह रास्त इमरान खान और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से राबते का फ़ैसला किया, और पेशावर में अमरीकी कौंसलर जनरल जो थॉमस एकरट हैं उनके ज़रिए ऑफिशियली पैगाम अब ये पहुंचा दिया गया है कि जो अमेरिका है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और जनाब इमरान खान तीनों के हवाले से नेक तमन्नाएं रखता है, और ख़ुद पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के ज़रिए अडयाला जेल में बिलवास्ता तौर पर इमरान खान को भी गुज़श्ता रात ये पैगाम पहुंचा दिया गया। नाज़रीन कराम, इस पैगाम में सबसे अहम बात जो है वो जाते जाते हम आपको बता दें कि सबसे मेन पॉइंट जो अमरीकी मैसेज में है वो ये है कि सदर बाइडन के दौर से अमरीकी हुकूमत पीटीआई मुखालफत जिस पॉलिसी पर गामजन है, पीटीआई की मुखालफत करने वाली, अब उसे मुकम्मल तौर पर तब्दील किया जा रहा है, और पाकिस्तान में हुकूमत व इस्टेब्लिशमेंट के साथ साथ अब अपोजिशन के साथ भी वाइट हाउस की तरफ से मुसलसल राब्ते रखे जाएंगे,
اور ان کے مفادات کا بھی اسی طرح تحفظ کیا جائے گا جس طرح نون لیگ، پیپلز پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ کے معاملات کے حوالے سے ایک پازیٹیو نقطہ نظر ہوتا ہے، پازیٹیو انداز ہوتا ہے ہر حوالے سے سوچنے کا، فیصلے کرنے کا۔ اب وہی پازیٹیو انداز پاکستان تحریک انصاف کے لیے، جناب عمران خان کے لیے اور خیبر پختونخوا حکومت کے لیے بھی ہوگا۔ اور اس حوالے سے ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ ایک طویل وقفے کے بعد، صبر و استقامت کی ایک پورا سفر کرنے کے بعد، 3-4 سال کا بڑی ہمت اور جرأت کے ساتھ ان مشکلات کا سامنا کرنے کے بعد آخر کار وہ منزل اب قریب آ گئی ہے کہ جب پاکستان تحریک انصاف کو، خیبر پختونخوا حکومت کو اور جناب عمران خان کو اپنی جمہوری جدوجہد کو پورے باوقار انداز میں آزادی کے ساتھ اور اپنے جو حقوق ہیں ان کا علم اٹھا کر، سیاسی حقوق کا، جمہوری حقوق کا، برابری کی سطح پر، جو اسی طرح اگلے عام انتخابات میں یا موجودہ سیاسی عمل میں حصہ لینے کی پوری آزادی ہوگی۔ اور یہ جو انتقامی کارروائیوں کے ذریعے راستہ روکا جا رہا ہے، سپیڈ بریکرز ہیں جگہ جگہ پر، اور یہ گرفتاریاں ہیں، یہ سب ختم ہونے جا رہی ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔